دیوان علی نرم تے تلوار علی نیام چھپائی ہے آدھے مائی تیرے پوتر دا نا کیا ہے آدھے یہ زافر جن کیا نا ہے زافر جن میں کوئی اللہ دی قسم علی منبر تو لتا زافر کو چاہ کے علی راج رننا زافر دی ماد یہ تا دی دائی تا پوتر روندہ کیوں ہے سیدہ دے ایندن آل سا دے دور دے سانگن یہ آڑے گھنڈی رہی ایک ونجا سال بعد اندھی شادی تھی سی ایک وہ سمجھے دی رہی جو کو جلی آکھے بولنا بنی میں کو اللہ دی قسم بہتر راش چاہ کے مظلوم لہے بیٹھے وہ بھی آ جائیں انجتہ اشارہ کرے نیتو حق سن دے بارہی سرکار حسین دلان دا نقشہ رسے السلام علی الحبیتا علی الارض جریہ مڈا اون سوارت سلام ہو بیجوا متھے دے بار بج دے گوڑے تو ڈرٹھے ایسم بن اسمد کندی بسری متھے چتیر بارے حسین جھاڑ پائے نیرے الکماد کنارت زلجنا کو پتا لگے میری زینت سوار کوئی دی تیرے سنن دائی صدقے میں روڑے دھا رہی ہوں میرے بچڑے گوڑا وال بات کیا ہے جبین دے بارے گوڑے مون آل مون رلائے آ چڑھا میں کو پتہ نہیں لگا میری زین تو لائے گئے حسین نہیں بولا میں کو اللہ دی قسم اتھائی گوڑے گوڑی لائے گیڑی ڈام ہی ڈیڈی لوے نے آ چڑھا لشکر وقت کٹھا پیا تھی دے حسین نہیں بولا گوڑ چارے پیر ودائن پاسا لاکے آدھے چڑھا پچھے ایک مصور سی راندی کنے آئیے آدھے مہت دی ماں اٹھی سجدہ دے میں دیکھا لائیے صدقے کیا بات ہے جی جی غریب مومنہ شہادت حسین تقدیر میں کو نرمی نال پڑھن دے میں حقائق تے آگیم بھا کائنا بلسی تیرے گھار حیسن بن اسود بندی بسری دل چتیر مارے جنہاں لوکا کنڈ پچھو حسین چھکن میسا بن کاتبہ متھے چتیر مارے جنہاں لاری چو رتنی رک دی میں کو قسم خدا دی میں دھیاں دے پردے قربان کر دے ماں امام زمانہ دے السلام علی مرمل فردمائے میں رہوں شہید سلام ہوئے جب زخم دخون میں خسرم اللہ آہ
سلام ہوئے جو کو زخم دخون دا غسل ملا اگر ایک لفظ آکھے مظفر گرد امام بار آئے السلام علی جساد الاریات میرا اونا گوز ٹکڑت سلام ہوئے یہ کوئی یاری جڑی ماما چڑ جاری ہاں پتہ دا لگ دا نو دفع آئیے غازی کنے لنفا کتا آئے آئے کمال دی مجلس بڑھو جی میرا بابا میرا بچہ بڑا اوکھا کم میں میرا پوتر بڑا اوکھا کم میں اللہ کربلا گھن ونی میرا اوکھا کم میں بڑا مشکل ہے شہادت حسین تقدیر ہے شہادت حسین تقدیر ہے جی للہ بیٹھے نا پیچھے آسمان تو دیکھے آدھے فلک تو الفلک ترن کھائے ہوا میرا اللہ راضی ہے کہیں شاید ہی بھی لوگ ہوگی میں لے گا میں کو اللہ دی قسم ہے جن خبرہ دا پتر قریب ہے تیمہ کو مجبور کر دیتے تیمہ کو مجبور کر دیتے سامنے آکے میسا ببن کاتبہ پتھر بارے حسین کو تنبے تے محمد کھڑے سجے پاس ولی کھڑے کھبے پاس بطول کھڑیے کہیں میلے شاہر دو دے دیئے کہیں میلے پیو دو دے دیئے جلے حسین لے متھے چو رات دامی جاری تھا ہے پیچھے پیو کو دیکھ کے آدھی یہ دین بچ گئی کبھی مجلس ہو گئی ہے کہ لفظ آخا دعا منگا کیا کرنے کافی مجلس ہو گئی ہے اور ایک لفظ آکھا پوتر دعا منگوں سارے کو دعا کروں ایک لفظ آدھا تھکتا نہ بیٹھا ست بچڑے ہم نے قبر تک دعا منگی خدا ایک دیوی دے دی تک پائے آنکھیں میں پڑھتا کھڑا لکھ بچ دیں ہم نے پوتر کو کوئی تماشا ماری تا بخش دیں جڑا تری معصوم تھی کو چاٹ مارے مر پونے آدھے میں بدلا گنسا میں کو اللہ دیکھتا میں جانتا پیا کسے ماں کسے وہ جھکی جاتا جلبا ہے اتھو بینی کو جسے سجدہ کر ماں مری میں پردے قربان کر رہا جلے نہیں نظر آہ ترہ سال پنج مہینے بھی بھی دور پڑی جلے قریب آئیے کمینے دے بجے چاٹ ماریے حسین آدھے آیا کر معصوم میں آئے آئے رب شکیئے تسر سائر بی بی بج دی آئیے آئیے نجائے غریبے میرا اللہ مجلس قبول فرما